حضرت اسامہ بن زید سے رضی اللہ تعالی عنہما سے مروی ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں آپ کے ایک نواسے پیش کیے گئے، وہ حالت موت میں تھے، تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی آنکھوں سے آنسو بہ نکلے. حضرت سعد نے عرض کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، یہ کیا، یعنی آپ بھی روتے ہیں؟ فرمایا، یہ رحمت ہے جس کو اللہ تعالیٰ نے اپنے بندوں کے دلوں میں پیدا فرما دیا ہے، اور بے شک اللہ تعالیٰ اپنے رحم کرنے والے بندوں پر رحم فرماتا ہے. یہاں پر ہم دیکھتے ہیں کہ بطور خاص آپ صلی اللہ علیہ وسلم ایک چھوٹے بچے کی وفات پر بھی رو رہے ہیں. عموماً ہمارے ہاں جب سوگ کیا جاتا ہے تو جوان کی موت پر زیادہ کیا جاتا ہے، اور بچہ اگر کوئی فوت ہو جائے تو اس پر کوئی روتا نہیں یا اس پر کوئی آنسو نہیں بہاتا، سوائے اس کے جو ماں ہے یا باپ ہے. لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک چھوٹے بچے کی وفات کو بھی اتنی ہی اہمیت دی جتنے بڑے کی اہمیت دی جا سکتی ہے، اور اس پر بھی آپ نے غم منایا، اور غم منانے کا طریقہ یہ تھا کہ آپ کی آنکھوں سے آنسو رواں تھے.